अस्सलाम वालेकुम। जहाज़े वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, इस वक्त भी पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी आफत का आम लोग सामना कर रहे हैं और वो है सैलाब की सूरत हाल, जिस मामले के ऊपर पाकिस्तान के अक्सरियती इलाका सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब का जो जनूबी इलाका है वो इस वक्त भी सैलाब में डूबा हुआ है। इस आफत की सूरत हाल में आज भी पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की तरजीहात कुछ और हैं। उनकी तरजीहात जलसे जुलूस हैं। उन्होंने आज तक ना पब्लिकली और दुरुस्त अंदाज में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मामले के ऊपर ना ही उनसे बातचीत की और ना ही उन सैलाब ज़दगान जो मुतासरीन बेचारे जो बेसरो सामान की सी सूरत हाल का शिकार हैं, बेआसरा लोग हैं, उनसे ना ही उन्होंने मुलाकात की, उनकी ना ही दादरसी की कोशिश की। इसी तरह से सिंध की अगर हम बात करें, वहाँ पे भी हालात जो हैं वो बहुत ज़्यादा इस वक्त ख़राब हैं और जहाँ पे इमरान ख़ान का ज़िक्र है तो उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब में भी है और पंजाब में भी इस वक्त इंतहाई बुरी सूरत हाल है। वहाँ पे भी लोग जो हैं वो मुंतज़िर हैं कि वो देख सकें कि पंजाब हुकूमत क्या कर रही है। ख़ास तौर के ऊपर वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही जो हैं वो कहीं पे भी नज़र नहीं आ रहे और यूँ लगता है कि शायद उनकी तरजीहात कुछ और हैं। तो ये सैलाब की इस सूरत हाल में अब कुछ ख़बरें इस तरह की भी आ रही हैं कि जो बेचारे सैलाब ज़दगान मुतासरीन हैं, जो वो इंतहाई इस वक्त मुश्किल हालात में हैं और बेआसरा हैं, बेघर हैं। उनको ना ही खाने पीने की अशिया मिल रही हैं और ना ही उनको तिब्बी सहूलियात इस वक्त मुयस्सर हैं। आज की एक लेटेस्ट ख़बर जिसमें एक सिंध में एक मकामी रहनुमा ने सैलाब ज़दगान से मिलने की कोशिश की तो उसके ऊपर शहरियों ने शदीद एहतजाज इस बात के ऊपर किया कि वो सियासी रहनुमा आए हैं लेकिन आम आदमी के लिए जो है वो उन्होंने ना कोई इमदाद लाए हैं, ना कोई इस तरह का रिलीफ़ लेके आए हैं और उस शदीद एहतजाज के सबब वो सियासी लीडर भाग गए वहाँ से और उनको मजबूरन वहाँ से भागना पड़ा। लोग बद्दुआएं देते रहे। एक मोहतात अंदाज़े के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि अब तक तकरीबन 10 अरब अमरीकी डॉलर तक इस सैलाब की तबाहियों की वजह से नुकसान हो चुका है। ये नुकसान जहाँ आम आदमी का ज़्यादा हुआ है, वहीं पे उसके साथ साथ सरकारी तौर के ऊपर भी जो बिल्डिंग्स हैं, शाराएँ हैं, दीगर चीज़ें मुतासिर हुई हैं। आज एक और लेटेस्ट अफसोसनाक वाक़या जिसमें एक बच्ची को सांप ने काट लिया। जैसे मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि जहाँ पे पानी जमा है वहाँ पे सांप पैदा हो रहे हैं और वो बच्चों को खा रहे हैं और उसकी वजह से भी जो है वो जो बेसरो आसरा जो मुतासरीन हैं वो इस वक्त एक नई आफत का शिकार हैं कि किसी तरीके से अगर वो इस सैलाब की तबाही से बच भी जाएं तो उसके बाद जो सांप, बिच्छू और इस तरह की चीज़ें आ रही हैं उससे उनको नुकसान पहुंच रहा है। इसके साथ साथ तरह तरह की वबाई बीमारियां फूट रही हैं, जैसे डायरिया, गैस्ट्रो के अमराज बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। साफ़ पानी जो है वो इन मुतासरीन को मैसर नहीं है। अब एक अहम सवाल ये भी पैदा होता है कि इन मुतासरीन को बुनियादी तौर के ऊपर इमदाद क्यों नहीं पहुंचाई जा रही हुकूमत की। तो इसकी जो सबसे बड़ी वजह है या सबसे बड़ा जो सबब है वो ये है कि कई बलूचिस्तान और सिंध के इलाके और हत्ता के पंजाब के अंदर भी ऐसे इलाके मौजूद हैं जो दूर दराज इलाके हैं जहाँ पे जो राब्ता सड़कें हैं वो मुकम्मल तौर के ऊपर तबाह हो चुकी हैं और उसके सबब जो है वो आज भी उन मुतासरीन को जो है वो इमदाद नहीं पहुंच रही। उनके पास खाने पीने का सामान नहीं है, साफ़ पानी की सहूलत उन तक मैसर नहीं है, रोटी तक वो नहीं खा पा रहे हैं और उसकी वजह जैसे मैंने आपको बताया कि सड़कें जो हैं वो उनके नामो निशान तक मिट चुके हैं। तो ऐसी सूरत हाल में हुकूमत को उन इलाकों के ऊपर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है।
بحالی کا کام تو سیکنڈ فیز ہوگا. ابھی جو پہلا عمل ہے، جو پہلا فیز ہے وہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے ان سیلاب زدگان کی زندگیوں کو بچایا جائے. اگر یہ سیلاب سے بچ گئے ہیں تو یہ بھوک سے مر رہے ہیں، پیاس سے مر رہے ہیں، اور اس حوالے سے حکومت اگر کسی طرح، چاہے وہ صوبائی حکومتیں ہیں یا چاہے وفاقی حکومت ہے، ان کو تیز طریقے سے جو ہے وہ اپنی کوششیں کرنی چاہیے تاکہ بروقت ان سیلاب زدگان، ان متاثرین کو بچایا جا سکے، ان کی زندگیاں محفوظ بنائی جا سکیں، ان کو محفوظ مقامات کے اوپر منتقل کیا جا سکے. سیلاب زدگان کے بارے میں کچھ اس طرح کی رپورٹس بھی آ رہی ہیں کہ وہ بیچارے اگر کھانے پینے کی یا کوئی چیز ان کو ضرورت ہو تو وہ 4 کلومیٹر تک، 5 فٹ کے پانی سے گزر کر 4 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے وہ جاتے ہیں اور پھر کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑا کھانے کے لیے کوئی سامان مل جائے، کوئی پانی مل جائے، اور اس طرح سے ان کی زندگی جو ہے وہ گزر بسر ہو رہی ہے. بلوچستان میں ایک افسوسناک واقعہ ہم نے دیکھا کہ ہیلی سے راشن تقسیم کیا گیا اور وہ شاپر نیچے آ کے پھٹ جاتے تھے، وہ عام آدمی کو اس سے بیچارے کا کچھ نہیں ملتا تھا. بلوچستان میں بھی اس طرح کے کئی علاقے ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں پہ بروقت امداد نہ ملنے کے سبب جو ہے وہاں پہ بھی بہت زیادہ مشکلات کا یہ لوگ مشکلات کا شکار ہیں. اور لیکن ہمارے جو سیاسی قائدین ہیں وہ اس وقت بھی ان کی ترجیحات صرف سیاست ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا عمران خان کے حوالے سے کہ اب بھی ان کا فوکس پنجاب میں اور دیگر علاقوں میں جلسے جلوس کرنا ہے، اور ان کی ترجیح یہ نہیں ہے کہ ان سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑا ہوا جائے. ملک میں اس وقت ایمرجنسی کی صورتحال ہے. پوری دنیا جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھ رہی ہے، اس کے اوپر افسوس کا اظہار کر رہی ہے. کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کے جو سیلاب زدگان متاثرین ہیں ان کی مدد کی جائے، لیکن ہمارے سیاسی رہنما ہیلی کے اوپر کبھی وہ ایک جگہ جا رہے ہیں، کبھی دوسری جگہ جا رہے ہیں. ایک کل یا پرسوں کی ایک خبر یہ تھی کہ پنجاب حکومت کا ہیلی بھجوایا گیا بنی گالہ، اس کے اوپر عمران خان اس ہیلی کے اوپر بیٹھ کے جلسہ گاہ میں گئے، پھر اس کے بعد دوبارہ اس ہیلی کے ذریعے بنی گالہ واپس آئے. لیکن وہ ہیلی جو ہے وہ سیلاب زدگان کے لیے استعمال نہیں ہو رہا، بلکہ سیاست کے لیے اور سیاسی جلسوں کے لیے استعمال ہو رہا ہے. یہ ایک بڑی افسوسناک بات ہے. سوات کی اگر ہم بات کریں یا جو دیگر ہمارے علاقے ہیں جو ٹورسٹ پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ مشہور ہیں، تو اس حوالے سے جو سیاحتی انفراسٹرکچر ہے وہ برے طریقے سے تباہ ہوا ہے، اور ایسے بیچارے مظلوم لوگ جنہوں نے اپنی تھوڑی بہت زمینیں بیچی، کسی نے بینک سے قرضہ لیا، کسی نے اپنا کچھ سامان بیچا، کسی نے کیا بیچا، چھوٹے موٹے کاروبار انہوں نے شروع کی، وہ سارے کاروبار ان کے تباہ ہو چکے ہیں. ایک محتاط اندازے کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ ریسکیو کے جو فیز 1 ہے، اس سے نکلنے کے بعد جو فیز 2 شروع ہوگا، اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس فیز 2 میں ان لوگوں کی بحالی میں ہو سکتا ہے 10 سے 20 سال لگ جائیں، یا شاید اس سے بھی زیادہ کا عرصہ لگ جائے. اور خاص طور کے اوپر جیسے اس ملک میں ماضی میں جو ہوتا رہا، 2005 میں زلزلہ زدگان کی امداد کہاں گئی، اس میں کتنی کرپشن ہوئی، اس میں ریٹائرڈ فوجی جو ہے انہوں نے کس طرح سے اس کو مس یوز کیا. ایرا کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے. سن 2010 میں سیلاب آیا، اس میں امداد تو ہوئی، لیکن کیا وہ امداد بروقت عام آدمی تک جو متاثرین تھے کیا ان تک پہنچی؟ آج پرائم منسٹر شہباز شریف نے یہ اعلان تو کیا ہے کہ وہ آڈیٹر جنرل کے ذریعے جو ہے یہ تمام امداد کو باقاعدہ ویب سائٹ کے اوپر پبلک کریں گے، اور اس کے تمام ڈیٹیلز جو ہیں وہ شیئر کی جائیں گی عام آدمی تاکہ اس سے دیکھ سکے. تو اب اس افسوسناک صورتحال میں سیلاب زدگان کے حوالے سے اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کس طرح سے بروقت امداد کر کے، بروقت کوششیں کر کے وہ متاثرین جن تک ابھی تک کوئی بھی نہیں پہنچا، ان کو کس طرح سے ان عام لوگوں کو ریلیف پہنچایا جاتا ہے، ان کی مدد کی جاتی ہے. اور پچھلے 2 ویڈیوز میں یہ بتا چکا ہوں کہ
الخدمت فاؤنڈیشن، اس کے علاوہ دعوت اسلامی، تحریک لبیک، یہ وہ جماعتیں ہیں جنہوں نے رضاکارانہ طور کے اوپر یہ کوشش کی کہ جو سیلاب زدگان متاثرین ہیں ان کی مدد کی جائے اور اس کے لیے کوشش کی جائے، ریسکیو آپریشنز کیے۔ تو اب پرائم منسٹر فنڈز بھی قائم کیا گیا ہے ان سیلاب زدگان کی مدد کے لیے۔ اس میں ہر شہری کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے اپنے طور کے اوپر جو ہے وہ ان بیچارے سیلاب زدگان متاثرین کے لیے امداد کرے، ان کے لیے کوشش کرے۔ اور کیونکہ وہ لوگ جنہوں نے جو اس سیلابی صورتحال کو فیس نہیں کیا وہ تو اس چیز کو سمجھ نہیں سکتے، لیکن وہ لوگ جو بیچارے جن سے گھر چھن گئے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں رہی، جن کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، بے آسرا اور کھلے آسمان تلے وہ زندگی گزار رہے ہیں، اور وہ لوگ جو پہلے صاحب استطاعت تھے وہ اس وقت کھلے آسمان تلے زندگی گزار رہے ہیں، معصوم بچے، اور یہ بہت ہی برے حالات ہیں۔ تو اس صورتحال میں ہر شخص کو جو ہے وہ اپنی بساط کے مطابق کوشش کرنی چاہیے اور ان سیلاب زدگان کی مدد کرنی چاہیے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔